जमीन, एक दो पत्थर रख लें साइड में। सब लोग एक मरतबा सूरह फातिहा और तीन मरतबा सूरह इखलास कुल हु अल्लाहु अहद पढ़ लें। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اے الہ العالمین جو کلام پاک ہم نے تلاوت کیا اسے اپنی بارگاہ میں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے جلیلہ سے قبول اور منظور فرما آمین اس کا ثواب بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں پیش کرتے ہیں قبول اور منظور فرما آمین آپ کے وسیلے جلیلہ سے جمیع انبیاء علیہ السلام تمام صحابہ کرام تمام اہل بیت اطہار
تمام صلحاء اور تمام شہداء کی ارواح کو پیش کرتے ہیں، قبول اور منظور فرماؤ. آمین. بالخصوص ہم اپنے بھائی لیفٹیننٹ جنید علی کی روح پرفتو کو پیش کرتے ہیں، قبول اور منظور فرماؤ. آمین. اے اللہ اس کلام پاک کی برکت سے ان کو شہادت کے اعلیٰ مقامات پر فائز فرما. آمین. اے اللہ انہیں اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرما. آمین. اعلیٰ علیین میں مقام رفیع عطا فرما. آمین. ان کے جملہ متوسلین کو، بالخصوص ان کے والدین، بہنوں اور بھائیوں کو صبر جمیل عطا فرما. آمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصل اللہ تعالی علی رسوله خیر خلقه محمد وعلى آله واصحابه اجمعین. آمین.